نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وقال الله تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، جو ہمارا خالق اور مالک اور رازق ہے، جس نے یہ پوری کائنات بنائی ہے اور اس کا نظام بنایا ہے. بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین نے اس کائنات کو ہم انسانوں کے لیے بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے زمین کو ہمارے لیے فرش بنایا اور آسمان کو چھت بنایا. نہریں اور سمندر زمین میں جاری کیے، پہاڑوں کو نصب کیا، اور اس کائنات کا ایک نظام متعین کیا. سورج اور چاند بنائے، جو اللہ تعالیٰ کے طے کردہ پروگرام کے مطابق طلوع ہوتے ہیں، نکلتے ہیں اور غروب ہوتے ہیں. دنیا میں موسم کے اعتبار سے تبدیلیاں آتی ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے نظام کا ایک حصہ ہے. اللہ رب العالمین کی مشیت اور اس کی مرضی کے مطابق ہی اس کائنات میں تمام اشیاء، تمام چیزیں حرکت میں آتی ہیں، کام کرتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے مختلف مہینوں میں الگ الگ موسم رکھے ہیں. آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، اس دور میں موسمیاتی تبدیلیاں بڑے پیمانے پر ہو رہی ہیں. آپ اور ہم یہ ذکر کرتے ہیں کہ اس مرتبہ تو دسمبر کے مہینے میں اتنی سردی نہیں ہوئی جتنی ہوا کرتی تھی کبھی. مئی جون کے مہینے میں اتنی گرمی نہیں ہوئی جتنی کسی زمانے میں ہوا کرتی تھی. بارش کا موسم ایسے ہی گزر گیا، جتنی بارشیں ہوا کرتی تھیں اب نہیں ہوتی ہیں. یہ چرچا، یہ ذکر ہماری زبانوں پر ہوتا ہے جب ہم موسم کی تبدیلی کو دیکھتے ہیں. اسی طرح میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ کا نظام ہے اور اس کی مشیت ہے. ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ ہم اچھے عمل کرتے ہیں یا برے عمل کرتے ہیں. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس لیے پیدا کیا
کہ ہم اس کی عبادت کریں، اس کی فرما برداری کریں، اس کے نازل کردہ دین کی روشنی میں زندگی گزاریں۔ دنیا میں بڑے حادثات ہوتے ہیں، کبھی تیز ہوائیں چلتی ہیں، آندھی اور طوفان آتے ہیں، کبھی سمندر میں طغیانی ہوتی ہے تو سیلاب آ جاتے ہیں، اور کبھی زلزلے آتے ہیں۔ پچھلے مہینے میں دلی میں بھی دو مرتبہ جھٹکے محسوس کیے گئے تھے، آپ حضرات کے ذہن میں یہ بات ہوگی۔ اور ابھی پچھلے 15 دن پہلے ترکی، سیریا اور کچھ اس کے قریبی ممالک میں زبردست زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے، جس کے نتیجے میں بہت بڑا جانی اور مالی نقصان ہوا۔ 45 سیکنڈ، صرف 45 سیکنڈ کا وہ زلزلہ تھا جس کے نتیجے میں بہت بڑی جانی اور مالی، بہت بڑا نقصان ہوا ہے جانی اور مالی۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ اخبارات کی خبر کے مطابق 5,000 سے زائد عمارتیں منہدم ہو گئیں، گر گئیں۔ کتنی دیر میں؟ صرف 45 سیکنڈ میں۔ ایک منٹ بھی پورا نہیں ہے، ایک منٹ میں 60 سیکنڈ ہوتے ہیں، 45 سیکنڈ میں 5,000 سے زیادہ عمارتیں زمین بوس ہو گئیں۔ اور اخباری رپورٹ کے مطابق 41,000 سے زیادہ لوگ جاں بحق ہو گئے، دنیا سے رخصت ہو گئے، اور اس سے کہیں زیادہ لوگ زخمی ہیں۔ اور اس علاقے میں بے پناہ سردی ہے، ٹھنڈ ہے، بارش ہے، ان حالات میں لوگ کس طرح زندگی گزار رہے ہیں یہ وہی لوگ جانتے ہیں۔ دنیا میں جو لوگ دین بیزار ہیں، جن کا دین سے کوئی تعلق اور لینا دینا نہیں ہے، جو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو صرف سائنس کو مانتے ہیں اور سائنس جو بتاتی ہے اسے تسلیم کر لیتے ہیں، تو ایسے لوگ ان واقعات سے عبرت حاصل نہیں کرتے، نصیحت حاصل نہیں کرتے۔ حادثہ ہوا، سائنس نے بتایا کہ زمین کے نیچے کچھ پلیٹیں ہیں، جب وہ ایک دوسرے کے قریب آنے کی کوشش کرتی ہیں تو زلزلہ آتا ہے۔ یہ درست ہے بات، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن جو دیندار لوگ ہیں، اہل ایمان ہیں، ان کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ پلیٹیں بھی اللہ تعالیٰ کے اذن اور حکم کے بغیر جنبش نہیں کھاتی ہیں۔ اللہ رب العالمین کا حکم ہوتا ہے تب وہ حرکت کرتی ہیں اور زمین میں جھٹکے آتے ہیں۔ تو ہر چیز اللہ تعالیٰ کے نظام کی پابند ہے، تو اس لیے خالی یہ کہہ دینا کہ سائنس نے یہ بتایا ہے اور یہ کہہ کر گزر جانا، اسلام نے جو تعلیم ہمیں دی ہے وہ یہ ہے کہ یہ واقعات کتاب و سنت کی روشنی میں آیات اور نشانیاں کہے گئے ہیں، یہ آیات ہیں، نشانیاں ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم عمل دیکھیں، احادیث میں یہ موجود ہے کہ جب بھی تیز ہوائیں چلتی تھیں، تیز موسلادھار طوفانی بارش ہوتی تھی، آسمان میں بجلی کڑکتی تھی، چمکتی تھی، بجلی گرجتی تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر پریشانی کے آثار نمایاں ہوتے تھے اور آپ مسجد کی طرف جاتے تھے، نماز پڑھتے تھے اور اللہ سے استغفار کرتے تھے۔
اور اس بات کا اظہار فرماتے تھے کہ کہیں اللہ کا کوئی عذاب نازل نہ ہو جائے، کیونکہ پچھلی امتوں پر اسی انداز کے عذاب آئے ہیں. اللہ نے قوم نوح کو پانی میں ڈبو دیا، عاد اور ثمود کی قوموں کو اللہ نے عذاب میں مبتلا کیا، آسمانی آفات نے ان پر نازل ہو گئیں. قرآن کریم میں سارے واقعات موجود ہیں کہ پچھلی امتوں پر جنہوں نے نافرمانیاں کی تھیں ان نافرمانوں پر اللہ تعالیٰ نے کس طرح کے عذاب نازل کیے. امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس طرح کے عذاب تو نہیں آئیں گے جو پچھلی امتوں پر آئے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا نتیجہ ہے، لیکن تنبیہ کے لیے، دھمکانے کے لیے، ڈرانے کے لیے اور اٹینشن رہنے کے لیے چھوٹے موٹے واقعات اور چھوٹے موٹے عذاب مختلف شکلوں میں آتے رہیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے ترمذی میں، من اصبح منکم آمنا فی سربہ معافا فی جسدہ عندہ قوت یومہ فکانما حیست له الدنیا. بہت اہم حدیث ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میں سے جس نے بھی اس حال میں صبح کی، تم میں سے جس نے بھی اس حال میں صبح کی کہ وہ اپنے گھر یا قوم میں امن و امان کے ساتھ ہے اور جسمانی لحاظ سے بالکل تندرست ہے اور دن بھر کی روزی اس کے پاس موجود ہے، تو گویا اس کے لیے پوری دنیا جمع کر دی گئی ہے. اس حدیث میں غور کریں، یہ دیکھیں کہ ترکی میں، سیریا میں، جس خطے میں زلزلہ آیا ہے وہاں لوگ اپنے گھروں میں امن و امان کے ساتھ تھے، کھانے پینے کی اشیاء ان کے پاس موجود تھیں، کاروبار تھا، دولت اور پیسہ سب کچھ ان کے پاس تھا، لیکن آنن فانن میں سب کچھ ختم ہو گیا، سب کچھ ختم ہو گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان یاد کیجئے جس میں آپ نے فرمایا کہ وَغِنَاكَ قَبْلَ فَقْرِكَ، مالداری کو غنیمت سمجھو محتاجی آنے سے پہلے، فقیری آنے سے پہلے. ایک آدمی ٹھیک ٹھاک ہے، امن و امان میں ہے، پیسہ اس کے پاس ہے، کاروبار ہے، لیکن آنن فانن میں ایک جھٹکا آیا اور اس کی ساری دولت ختم ہو گئی، اس کا مکان ختم ہو گیا، اس کے بچے ختم ہو گئے، وہ خود بھی دنیا سے چلا گیا. جو لوگ زندہ بچ گئے ہیں ان کے پاس کیا ہے؟ کچھ نہیں ہے، نہ گھر ہے، نہ دولت ہے، اور ان کے گھر کے کتنے لوگ زندہ ہیں کتنے نہیں ہیں کیا معلوم ہے؟ ذرا تھوڑی دیر کے لیے غور کیجئے، تصور کیجئے کہ کتنا بڑا حادثہ ہے اور کتنی بڑی تنبیہ ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے. جو آیت میں نے پڑھی ہے سورہ بنی اسرائیل کی، اس میں کہا گیا وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا، ہم تو لوگوں کو ڈرانے اور دھمکانے کے لیے ہی نشانیاں بھیجتے ہیں. یہ نشانیاں اللہ کی طرف سے آتی ہیں، یہ تنبیہ کے لیے ہوتی ہیں، ڈر جاؤ، مان جاؤ، باز آ جاؤ، برائیوں سے رک جاؤ، توبہ کر لو، اللہ سے ڈر جاؤ، اس کے لیے نشانیاں ہیں. اسی آیت کی تفسیر میں امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے، تفسیر ابن کثیر میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بیان کیا.
کوفہ میں زلزلہ آیا تھا، حضرت عبداللہ ابن مسعود کوفہ میں رہتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت پیارے صحابی تھے، قدیم الاسلام تھے۔ جب زلزلہ آیا کوفہ میں تو لوگوں کو مسجد میں جمع کیا، اور جمع کرنے کے بعد لوگوں سے کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ ہم سے ناراض ہے، اللہ ہم سے ناراض ہے، اللہ کو راضی کرو، توبہ کرو، استغفار کرو۔ یہ جو واقعات اور حادثات رونما ہوتے ہیں، ان سب میں ہمارے لیے سبق ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں مدینہ منورہ میں زلزلہ آیا تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو مسجد میں جمع کیا، فرمایا لوگوں کون سا ایسا کام تم نے کیا ہے، کون سا نیا کام تم نے کیا ہے جس کے نتیجے میں اللہ کی طرف سے یہ سب کچھ ہو گیا۔ تو یہ صحابہ کرام نے ان واقعات کو عبرت کی نشانی سمجھا ہے، نصیحت حاصل کرنے کے موقع سمجھا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ واقعات اور یہ حادثات جو رونما ہوتے ہیں، ان سے ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون۔ خشکی اور تری میں لوگوں کی بدعمالیوں کی وجہ سے فساد پھیل گیا ہے، اس لیے کہ ان کے بعض کرتوتوں کا مزہ انہیں چکھایا جائے، ہو سکتا ہے وہ بعض آ جائیں۔ قرآن مجید کی یہ آیت ہمیں دعوت غور و فکر دیتی ہے کہ ہم اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی توبہ کریں، اس کے آگے روئیں، شرمندہ ہوں، گڑ گڑائیں، استغفار کریں اور برائیوں کو چھوڑ دیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے زلزلے ہمیں تنبیہ کرتے ہیں کہ قیامت کا جو زلزلہ آئے گا وہ کتنا خطرناک ہوگا۔ قیامت کے دن جو زلزلہ آئے گا اور اس ساری کائنات تہو بالا ہو جائے گی تو کیا حال ہوگا؟ اذا زلزلت الارض زلزالہا واخرجت الارض اثقالہا وقال الانسان ما لہا یومئذ تحدث اخبارہا۔ جب زمین پوری طرح جھنجھوڑ دی جائے گی، اس وقت تو زلزلے یا طوفان یا ہوائیں کسی ایک خطے میں آتی ہیں، ساری سرزمین پر ایک ساتھ نہیں آتی، لیکن قیامت کا جو زلزلہ ہوگا وہ پوری زمین ہلا دی جائے گی، پوری دنیا کی زمین جھنجھوڑ دی جائے گی اور اپنے بوجھ باہر نکال دے گی، زمین کے اندر جو کچھ ہے باہر آ جائے گا، جتنے لوگ دفن ہوں گے زمین میں سب باہر آ جائیں گے، جتنے لوگ جلائے گئے ان کی راکھ بھی زمین میں جاتی وہ بھی باہر آ جائے گا، سب کو اللہ باہر نکال دے گا۔ وقال الانسان ما لہا، انسان کہے گا یہ کیا ہو گیا ہے، یہ کیا ہو گیا ہے؟ اس دن زمین اپنی ساری خبریں بیان کر دے گی، یومئذ تحدث اخبارہا، ساری خبریں بیان کر دے گی زمین اپنی کہ زمین پر ہم نے کیا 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 ہے، کتنے مظالم ڈھائے ہیں اور کتنی برائیاں کی ہیں۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے سورہ حج کی ابتدا میں قیامت کے زلزلے کا ذکر کیا ہے، یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تذهل کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى
وما هم بسکارا ولكن عذاب اللہ شدید. اے لوگو اپنے رب سے ڈرتے رہا کرو. ساری انسانیت کو خطاب ہے, صرف مسلمانوں کو نہیں, ساری انسانیت کو. اے لوگو اپنے رب سے ڈرتے رہا کرو. قیامت کا زلزلہ بہت ہی بڑی چیز ہے, جس دن تم اسے دیکھو گے ہر دودھ پلانے والی اپنے بچے کو دودھ پلانا بھول جائے گی, دودھ پلانے والی عورت اپنے بچے کو دودھ پلانا بھول جائے گی, حاملہ عورتیں اپنا حمل گرا دیں گی, لوگ ایسے محسوس ہوں گے کہ یہ نشے کی حالت میں ہیں, مدہوش ہوں گے, متوالے ہوں گے. اللہ فرماتا ہے وما ہم بسکارا, حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے. ولکن عذاب اللہ شدید, لیکن اللہ کا عذاب بہت سخت ہے. میرے بھائیوں, قیامت کا زلزلہ, اس زلزلے سے بچنے کے لیے, اس کی تباہی اور اس عذاب سے بچنے کے لیے ہم اپنی اس زندگی میں تیاری کریں اور اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف رجوع ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے صحیح بخاری میں, فرمایا لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الحرج وهو القتل حتى يكثر فيكم المال فيفيض. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک علم اٹھا نہیں لیا جائے گا. علم جب تک اٹھا نہیں لیا جائے گا قیامت قائم نہیں ہوگی. علم اٹھانے کا معنی دوسری حدیث میں بیان کیا گیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ علماء کو اٹھا لے گا تو اسی کا معنی ہے علم کا اٹھایا جانا. علم کیا ہے؟ علم کتاب اللہ ہے, علم سنت رسول اللہ ہے. العلم قال اللہ وقال رسوله, علم تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. جو اللہ نے فرمایا ہے وہ علم ہے, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے وہ علم ہے, اور صحابہ کرام اس علم کے جانکار ہیں. تو میرے بھائیوں, علم کا اٹھایا جانا یعنی علماء کا اٹھایا جانا. اور حدیث میں یہ بھی ہے کہ جب علماء دنیا سے اٹھ جائیں گے تو پھر لوگ جاہلوں کو اپنا سردار, قاضی اور اپنا چودھری بنا لیں گے, انہی سے مسئلے پوچھیں گے. وہ علم کے بغیر اپنی جہالت کے ساتھ لوگوں کو فتووں کا جواب دیں گے, خود بھی گمراہ ہوں گے اور انہیں بھی گمراہ کریں گے. یہ قیامت سے پہلے ہونا ہے اور آج بھی ہو رہا ہے. بہت سارے جہال جو کتاب و سنت کے علم سے نابلد ہیں اور علماء سلف کے منہج سے دور ہیں, ان کا یہی حال ہے. اس لیے میرے بھائیوں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ علم اٹھا نہیں لیا جائے گا, اور زلزلوں کی کثرت ہوگی قیامت سے پہلے, زلزلوں کی کثرت نہ ہو جائے گی اور وقت کم ہو جائے گا. وقت کم ہو جائے گا, اس کا کیا مطلب ہے؟ آج ہم سب اس بات کو محسوس کرتے ہیں کہ میاں وقت میں برکت نہیں رہی. آج سال مہینوں کے برابر لگتا ہے, مہینے ہفتوں کے برابر لگتے ہیں اور ہفتے دن کے برابر لگتے ہیں اور دن چند گھنٹوں کے برابر لگتے ہیں. آج یہ صورتحال ہے. ہم سب اس کو محسوس کرتے ہیں کہ وقت میں برکت نہیں رہی, حالانکہ پہلے بھی 24 گھنٹے کی رات دن ہوتی تھی,
اب بھی 24 گھنٹے کا ہوتا ہے، کوئی فرق نہیں آیا ہے، ایک سیکنڈ نہ گھٹا ہے نہ بڑھا ہے، لیکن جو برکت پہلے ہوا کرتی تھی حج نہیں ہے۔ اسی بات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے اور فرمایا فتنے پھوٹ پڑیں گے، فتنے پیدا ہوں گے، قیامت سے پہلے فتنے ہوں گے۔ فتنے کا ایک مطلب تو آزمائش ہے، اور ایک مطلب جو ہم اردو زبان میں بولتے ہیں وہ ہے انتشار، افتراق، اور نئے نئے افکار و خیالات میں لوگوں کا پھنسنا، گمراہیاں، مختلف انداز کی گمراہی ہے، اور آج یہ ہو رہا ہے۔ بڑے فتنے اس وقت چاروں طرف سے پھیلے ہوئے ہیں اور اہل ایمان پر حملہ آور ہیں، حملے ہو رہے ہیں، فکری حملے ہو رہے ہیں، عملی حملے ہو رہے ہیں، اور یہ اس کے لیے میڈیا کا استعمال ہو رہا ہے۔ اس وقت سب سے زیادہ جھوٹ اور سب سے زیادہ گمراہ باتیں میڈیا کے ذریعے اور سوشل میڈیا کے ذریعے پھیلائی جا رہی ہیں۔ اتنا بڑا جھوٹ پہلے کبھی نہیں ہوتا تھا، آدمی جھوٹ بولتا تھا تو ایک نے جھوٹ بولا دوسرے تک رہا، ایک نے جھوٹ بولا چار آدمیوں تک رہا وہ، لیکن آج شمار نہیں کتنے لوگوں تک جھوٹ پہنچ رہا ہے، کوئی شمار نہیں ہے، کوئی اندازہ نہیں ہے۔ تو میرے بھائیوں یہ فتنہ ہے، اور یہ فتنے کا دور ہے۔ آج بہت ساری گمراہ باتیں سوشل میڈیا کے ذریعے پھیل رہی ہیں اور اسلام کا نام لے کر پھیلائی جا رہی ہے، قرآن و حدیث کا نام لے کر پھیلائی جا رہی ہے۔ اور آپ حیرت کریں گے کہ قرآن و حدیث کا نام لیتا ہے آدمی اور حدیث کا انکار بھی کر دیتا ہے، حدیثوں کو رد بھی کر رہا ہے، اپنی عقل کو معیار بنا کر حدیثوں کو کینسل کرتا ہے، یہ حدیث عقل کے خلاف ہے، ہم نہیں مانتے۔ یہ فتنہ بہت زوروں پر ہے۔ اسی طرح دہریت کا فتنہ، الحاد کا فتنہ، یہ آج پڑھے لکھے نوجوانوں میں پھیل رہا ہے، دین سے بیزاری، دین سے دوری، اسلام، اللہ، قرآن، نبی، سب کچھ نہیں ہے، نعوذ باللہ۔ جو کچھ ہے سائنس ہے، جو کچھ ہے ہماری عقل ہے، جو کچھ ہے ہم نے جو کچھ پڑھا ہے وہ ہے۔ آج آدمی اس انداز میں گمراہ ہو رہا ہے۔ اسی طرح میرے بھائیوں، قرآن و حدیث کا نام لے کر علماء کی توہین کی جا رہی ہے، علماء سنت سے لوگوں کو دور کیا جا رہا ہے، اور یہ افکار لوگوں کے ذہنوں میں بٹھائے جا رہے ہیں کہ ہم تو خود انٹرنیٹ کے ذریعے اور فلاں کے ذریعے علم حاصل کر لیں گے۔ میرے بھائیوں، کچھ معلومات تو ہو سکتی ہے لیکن حقیقت میں علم حاصل نہیں ہوتا، حقیقت میں علم حاصل تو علماء سے ہوتا ہے، اور وہ بھی علماء سنت، علماء حدیث، کتاب و سنت کے جانکار علماء، ان سے علم حاصل ہوتا ہے، ان سے آپ آزاد ہو کر علم حاصل نہیں کر سکتے، گمراہی کی دلدل میں پھنس جائے گی۔ اس لیے ان فتنوں سے آگاہ رہنا چاہیے اور فتنوں سے بچنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں فرماتے ہیں اور حرج پھیل جائے گا۔ لوگوں نے پوچھا یہ حرج کیا ہے، فرمایا قتل و غارت گری، خون ریزی۔ آپ دیکھیں آج کتنے بے گناہوں کا خون آج بہہ رہا ہے ہمارے ملک میں، آپ دیکھ لیں، معصوم بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے، چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ ریپ اور پھر ان کا قتل، بچوں کو اغوا کر کے تاوان مانگنا پھر انہیں قتل کر دینا، یہ تو عام ہو گیا ہے۔ ایک نہتے آدمی کو 5-6-7 آدمی مل کر مار دیتے ہیں، یہ عام ہوتا جا رہا ہے، تو قتل پھیل رہا ہے، یہ قیامت سے پہلے کی نشانیاں ہیں۔ اور دولت و مال کی اتنی کثرت ہوگی کہ وہ ابل پڑے گا، مال بہت ہوگا، دولت بہت ہوگی، اب مسئلہ ہے اس کے استعمال کا۔
کہ اس کا استعمال کہاں کیا جا رہا ہے، صحیح جگہ یا پھر اپنی خواہشات کی تکمیل میں۔ تو میرے بھائیوں، ان احادیث پر غور کریں، اور جو واقعات دنیا میں ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمیں ناگہانی آفت سے بچائے، اور آسمان یا زمین جہاں سے بھی کسی بھی طرح کی آزمائش نازل ہو اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه كان غفارا۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله واصحابه اجمعين، اما بعد، ہر جمعے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان آپ سنتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ آپ میں سے بہت سے بھائیوں کو وہ فرمان نبوی یاد بھی ہو گیا ہوگا۔ فَإِنَّ خَيْرِ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدِيِ هَدِيُ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ۔ یہ حدیث میں سمجھتا ہوں کہ آپ میں سے اکثر لوگوں کو یاد ہوگی اور ہونی چاہیے۔ چھوٹی سی حدیث ہے، اس کے مقابلے سورہ قاف تو بڑی ہے۔ سورہ قاف قرآن مجید کی ایک سورت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے خطبے میں پڑھا کرتے تھے۔ ایک خاتون صحابیہ جو جمعہ پڑھنے آتی تھیں، وہ کہتی ہیں کہ میں نے سورہ قاف کو حفظ کر لیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر جو آپ جمعہ میں پڑھا کرتے تھے، اتنی توجہ سے خطبہ سنتے تھے لوگ۔ لیکن آج ہمارا حال کیا ہے، سو جاتے ہیں، توجہ نہیں ہوتی، سارا آرام مسجد ہی میں لوگ کرتے ہیں آج، الا ماشاء اللہ۔ بہرحال، اس حدیث میں جو بات بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ سب سے بہترین حدیث اللہ کی کتاب ہے، اور سب سے بہترین راستہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے۔ دین میں نکالا ہوا ہر کام نیا ہے، اور ہر نیا کام بدعت ہے، اور ہر بدعت گمراہی ہے، اور تمام گمراہیاں جہنم میں لے جانے والی۔ رجب کی آج 25 تاریخ ہے۔ رجب کا مہینہ محترم مہینوں میں سے ایک ہے، جنہیں اللہ تعالیٰ نے حرمت والے مہینے بنایا ہے، ان میں سے ایک رجب بھی ہے۔ لیکن اس مہینے میں کوئی خاص عبادت، ریاضت، نوافل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ مشہور یہ ہو گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج رجب کی 27ویں رات کو ہوئی تھی۔ معراج کا ہونا حق ہے، سن لیجئے اچھی طرح جو بات میں کہہ رہا ہوں، معراج ثابت ہے۔ بیداری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جسمانی طور پر اللہ نے آسمان پر بلایا تھا، اسی کو معراج کہتے ہیں، اور یہ ثابت ہے قرآن مجید سے بھی اور صحیح احادیث سے بھی۔ لیکن مہینہ کون سا تھا، رات کون سی تھی، یہ معلوم نہیں، کسی بھی صحیح ترین روایت میں اس کا ذکر نہیں ہے۔ لیکن مسلمانوں نے شب معراج کے نام سے بھی ایک رات بنا لی۔ شب برات تو تھی ہی، ایک شب معراج بھی شروع ہو گئی اور اس پر بھی جشن ہونے لگا۔ تو یہ جو شب معراج پر جشن ہو رہا ہے، اور 27ویں رجب کی رات کو شب معراج کہا جا رہا ہے، یہ کل محدثت بدعا، یہ اس کے تحت ہے، یہ بدعت ہے، اور بدعت پر عمل کرنے والے گمراہ ہیں، اور وہ گمراہی انہیں جہنم میں لے جائے گی۔ اسی لیے گمراہیوں سے بچیں، بدعت و خرافات سے بچیں، اور ہر کام، ہر عبادت، ہر نیکی سنت کی روشنی میں کریں، سنت کے مطابق انجام دیں۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين المهديين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الكريم والحمد لله رب العالمين.